वेलकम टू बुरहान्स प्रिपरेटरी एकेडमी। उम्मीद करता हूँ आप लोग सब खैरियत से होंगे। द लेक्चर विच वी आर गोइंग टू डिलीवर टुडे इज़ ऑन पाकिस्तान स्टडीज़, और पाकिस्तान स्टडीज़ का आज लेक्चर नंबर 1 आपको डिलीवर किया जाएगा। कल की ओरिएंटेशन क्लास में हमने सब्जेक्ट टू सब्जेक्ट आपको इम्पॉर्टेंट टॉपिक्स के बारे में बताया। याद रखिएगा, हमने उन्हीं टॉपिक्स पर फोकस रखना है जो एग्ज़ाम्स पॉइंट ऑफ व्यू से इम्पॉर्टेंट हैं। अगर हमारी पिछली बैचेस का आप जायज़ा लें तो जितने भी स्टूडेंट्स को कामयाबी मिली है उसकी क्या वजह थी? उसकी यही वजह थी कि मैंने उन्हीं टॉपिक्स को पढ़ाया जो कि एग्ज़ाम्स पॉइंट ऑफ व्यू से इम्पॉर्टेंट हैं। आप मार्केट से अगर बुक लेते हैं तो उसमें काफ़ी ऐसी चीज़ें होती हैं जो कि अननेसेसरी चीज़ें होती हैं, जो कि आपको एक बर्डन दिखाई देता है और आप उन टॉपिक्स को नहीं पढ़ पाते, और जो इम्पॉर्टेंट टॉपिक्स होते हैं उन पर आपकी नज़र नहीं जाती। जो अननेसेसरी टॉपिक्स हैं वो आप पढ़ के जाते हैं और पेपर के अंदर वो टॉपिक्स पूछे ही नहीं जाते। तो मेरा ये पूरा का पूरा कोर्स जो है ये रिसर्च बेस्ड कोर्स है। मैं क्या करता हूँ, मैं पास्ट पेपर्स को स्टडी करता हूँ। पास्ट पेपर्स में जिन टॉपिक्स पर एग्जामिनर फोकस करते हैं तो हम वही टॉपिक्स आपको पढ़ाते हैं। न सिर्फ आपको वो टॉपिक्स पढ़ाए जाते हैं बल्कि उन टॉपिक्स से रिलेटेड एमसीक्यूज़ भी आपको पढ़ाए जाते हैं। तो इस पूरी बैच के अंदर आपने एक चीज़ नोट करनी है कि हम थ्योरी के साथ साथ जब हम थ्योरी पढ़ लेंगे तो थ्योरी के पढ़ने के बाद लास्ट में हम मोस्ट इम्पॉर्टेंट एमसीक्यूज़ भी आप लोगों के साथ शेयर करते हैं। याद रखिएगा, जितने भी पेपर्स कंडक्ट किए जाते हैं आपसे डिफरेंट टेस्टिंग एजेंसीज ये पेपर्स कंडक्ट करती हैं, जिसमें एफपीएससी, पीपीएससी, एनटीएस, ओटीएस और दीगर जितने भी डिपार्टमेंटल टेस्ट लिए जाते हैं। तो ये टेस्ट ऑब्वियसली पास्ट पेपर से ही जो सवाल हैं, ठीक है, और पास्ट पेपर से ही जो टॉपिक्स हैं उन्हीं से ये पेपर्स बनाए जाते हैं। तो सबसे फ़ायदा आपको कब होगा? जब आप थ्योरी को बहुत अच्छे तरीके से पढ़ेंगे जो पढ़ाई जाएगी यहाँ पर, और थ्योरी के साथ साथ लास्ट में जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट एमसीक्यूज़ हैं जब वो आप पढ़ेंगे तो आपको बहुत अच्छे तरीके से उस टॉपिक के हवाले से नॉलेज आपके पास मौजूद होगी। अब इस सेशन के अंदर याद रखिएगा, हर 2 हफ्ते बाद आफ्टर एवरी 2 वीक्स आपसे संडे वाले दिन या सैटरडे वाले दिन एक मॉक टेस्ट कंडक्ट किया जाएगा। ठीक है, अब इस मॉक टेस्ट में हम थ्रू आउट जो 2 हफ्ते में पढ़ चुके होंगे उससे रिलेटेड सवाल किए जाएंगे, एमसीक्यूज पूछे जाएंगे। आप लोगों से एक लिंक शेयर कर दिया जाएगा ग्रुप के अंदर। आप इस लिंक को फॉलो करते हुए उस मॉक टेस्ट को अटेम्प्ट करेंगे। जितने ज़्यादा मॉक टेस्ट आप देंगे उतना ही ज़्यादा आपको एग्ज़ाम्स के हवाले से एक एक आपको आइडिया हो जाएगा, आपको एक्सपीरियंस हासिल होगा। अब आप देखें, क्रिकेट के मैदान में जिस प्लेयर के पास जितना ज़्यादा एक्सपीरियंस होता है वो उतना अच्छा परफॉर्म करता है पेपर में, ठीक है। और कोई भी प्लेयर मैच में उतरने से पहले, मैदान में उतरने से पहले नेट प्रैक्टिस करता है। तो ये जो मॉक टेस्ट आप लोगों से कंडक्ट किए जाएंगे हर 2 हफ्ते बाद, यूँ समझें कि ये आपकी नेट प्रैक्टिस है, ठीक है। और जितना अच्छा आप नेट प्रैक्टिस में परफॉर्म करेंगे उतना ही ज़्यादा आप मैच में परफॉर्म कर सकेंगे, आप एग्ज़ाम वाले दिन अच्छा परफॉर्म कर सकेंगे, ठीक है। अब हम बढ़ते हैं अपने सिलेबस की जानिब। पाकिस्तान स्टडीज़ का आज लेक्चर नंबर 1 आपको डिलीवर किया जाएगा। वैसे तो ट्यूसडे वाले दिन हमारी जो क्लास है वो इस्लामिक स्टडीज़ की होती है, चूँकि मंडे वाले दिन कल हमने ओरिएंटेशन क्लास ली आपकी, तो इस हफ्ते थोड़ा सा टाइम टेबल ऊपर नीचे हो सकता है। तो पाकिस्तान स्टडीज़ का आज लेक्चर नंबर 1 आपको डिलीवर किया जाएगा। अब पाकिस्तान स्टडीज़ का सिलेबस अगर देखा जाए तो पाकिस्तान में जितने भी गवर्नमेंट जॉब्स आती हैं, और अगर गवर्नमेंट जॉब्स के साथ साथ जो प्राइवेट सेक्टर समटाइम्स आपसे एक रिटन पेपर लेता है, तो पाकिस्तान स्टडीज़ से मुतालिक जनरल नॉलेज से रिलेटेड काफ़ी ज़्यादा क्वेश्चंस अब वहाँ प्राइवेट सेक्टर में भी पूछे जाने लगे हैं। तो पाकिस्तान स्टडीज़ का अगर सिलेबस देखें तो कल मैं बता चुका हूँ कि पाकिस्तान स्टडीज़ को हमने स्टार्ट करना है 711 से। मार्केट में जो बुक्स अवेलेबल हैं वो आपको पाकिस्तान स्टडीज़ स्टार्ट करवाती हैं 1857 की जो जंग आज़ादी है
ٹھیک ہے. اس کے بعد آپ کو پاکستان اسٹڈیز پڑھائی جاتی ہے جو کہ بالکل غلط ہے. پاکستان اسٹڈیز جب بھی ہم پڑھیں گے تو وہ 711 سے پڑھیں گے جب محمد بن قاسم سب کانٹیننٹ کے اندر تشریف لائے. اس کے بعد جو مختلف ڈائناسٹیز ہو کر گزری ہیں اس حوالے سے بھی کوشچن کیے جاتے ہیں, مغل امپائر کے حوالے سے کوشچنس کیے جاتے ہیں. تو یہ سارے ٹاپکس جو ایگزامس پوائنٹ آف ویو سے امپورٹنٹ ہیں وہ آپ کو اس سیشن کے اندر اس پرٹیکولر سبجیکٹ کے اندر پڑھائے جائیں گے. تو بغیر دیر کی ہم اپنے ٹاپکس کی طرف بڑھتے ہیں, اور سب سے پہلے سلیبس آف پاکستان اسٹڈیز جس میں امپورٹنٹ ایونٹس آف ہسٹری ان سب کانٹیننٹ 711 سے لے کر 1947 تک فیز 1 ہم کہیں گے اس کو. فیز 1 کے اندر ہم یہ ٹاپکس پڑھیں گے. اس دوران جتنے بھی امپورٹنٹ ٹاپکس آئیں گے ان کو ون بائی ون ہم پڑھیں گے اور اس سے ریلیٹڈ ایم سی کیوز بھی حل کریں گے. دین امپورٹنٹ ایونٹس ہیپنڈ آفٹر انڈیپینڈنس, آزادی کے بعد 1947 سے لے کر 1973 تک یہ فیز 2 کہلاتا ہے. تو فیز 2 کے اندر جتنی بھی امپورٹنٹ ڈیولپمنٹس ہوئی ہوں گی وہ ہم پڑھیں گے, اس سے ریلیٹڈ ایم سی کیوز بھی حل کروائیں گے. دین امپورٹنٹ ڈیولپمنٹس ان دی ہسٹری آف پاکستان فرام 1973 ٹو 2000, یہ ہمارا فیز 3 کہلائے گا. اور فیز 3 میں ہم ان ٹاپکس پر فوکس کریں گے جو اس دورانیے کے دوران ہوئے ہوں گے اور اس سے ریلیٹڈ ایم سی کیوز بھی آپ کو حل کروائے جائیں گے. دین لاسٹ امپورٹنٹ ڈیولپمنٹس ان دا ہسٹری آف پاکستان فرام 2000 ٹل ٹو ڈیٹ. ٹل ٹو ڈیٹ سے کیا مراد ہے کہ سن 2019 یا سن 2020 تک جو امپورٹنٹ ڈیولپمنٹس پاکستان کی تاریخ میں ہوئی ہیں ہم نے ان پر فوکس رکھنا ہے. ٹھیک ہے, لیٹس موو آن. اسٹریٹجی ٹو کور دس سلیبس. کسی بھی سلیبس کو کور کرنے کے لیے آپ کے پاس ایک اسٹریٹجی ہونی چاہیے. وہ اسٹریٹجی کیا ہوگی؟ وی ول کور دس سلیبس تھرو ون لائنر اسٹریٹجی پلس ایم سی کیوز. تو ون لائنر سے کیا مراد ہے؟ ون لائنر میں ہم تھوڑی بہت تھیوری پڑھا کریں گے اور تھیوری کے پڑھنے کے بعد لاسٹ میں موسٹ امپورٹنٹ ایم سی کیوز اس ٹاپک سے ریلیٹڈ آپ کو پڑھائے جائیں گے. ٹھیک ہے, تاکہ آپ کو اس ٹاپک سے ریلیٹڈ جو ایم سی کیوز بن سکتے ہیں وہ بھی ساتھ ساتھ کروائے جائیں تاکہ ایگزام والے دن آپ کو مشکل پیش نہ آئے. تھرو ون لائنر اسٹریٹجی یو ول بی ایبل ٹو میمورائز دی ڈیٹس ود سیکوینشل آرڈر. اب یہاں پر سب سے زیادہ مسئلہ اسٹوڈنٹس کو کیا ہوتا ہے پاکستان اسٹڈیز کے اندر, وہ یہ مسئلہ ہے کہ وہ ڈیٹس کو میمورائز نہیں کر پاتے. آپ ڈیٹس کو میمورائز کیوں نہیں کر پاتے؟ اس کی ایک بہت بڑی وجہ ہے. وہ وجہ کیا ہے؟ وہ وجہ یہ ہے کہ ہم رٹا مارتے ہیں. جب بھی ہم ایم سی کیوز کو پڑھتے ہیں تو 4 آپشنس ہمارے پاس موجود ہوتے ہیں, تو ہم کیا کرتے ہیں؟ ہم رٹا مارتے ہیں. اس ایم سی کیوز کے پیچھے جو بیک گراؤنڈ ہے اس حوالے سے ہمیں معلوم نہیں ہوتا, تو اس وجہ سے وہ چیزیں ہم بھول جاتے ہیں. تو ون لائنر اسٹریٹجی یا تھیوری کی جو اسٹریٹجی ہم نے اپنائی ہے اس سے کیا ہوگا کہ جو ایم سی کیوز آپ کو 4 دن یاد رہتا ہے, ٹھیک ہے, انشاءاللہ اگر آپ اس کو صحیح طریقے سے پڑھیں گے تو وہ ایم سی کیوز آپ کو لانگ ٹرم تک یاد رہے گا. کیونکہ ہو نوز کہ آپ کا پیپر کب کنڈکٹ کیا جائے گا, 2 ویکس میں کیا جائے گا, 4 ویکس میں کیا جائے گا, 8 ویکس میں کیا جائے گا یا 2 مہینے بعد کیا جائے گا. تو ہم نے ہر ایک چیز کو اس پوائنٹ آف ویو سے پڑھنا ہے کہ ہمیں وہ لانگ ٹرم تک یاد رہے. ٹھیک ہے, اب ہم اپنے ٹاپکس کی طرف بڑھتے ہیں. تو سب سے پہلا فیز ہے 711 سے لے کر 1947 تک کا. سب سے پہلے ہم محمد بن قاسم پڑھیں گے. محمد بن قاسم واز بورن آن دسمبر 31 695 اے ڈی میں یہ پیدا ہوئے ہیں. یاد رکھیے گا, سندھ کو باب الاسلام کیوں کہا جاتا ہے؟ سندھ کو باب الاسلام اس وجہ سے کہا جاتا ہے کیونکہ محمد بن قاسم سب سے پہلے یہاں پر تشریف لائے. اب کنسپائریسیز تھیوری ہے, کتنی ریالٹی ہے کہ حجاج بن یوسف حق پر تھے یا اس وقت جو یہاں پر جس پر حملہ کیا گیا محمد بن قاسم کی جانب سے وہ حق پر تھے, اس میں ہم نے نہیں پڑھنا, اس بحث میں ہم نے نہیں پڑھنا, کیونکہ اس ٹاپک کے بعد بہت سے سوالات مجھے موصول ہوتے ہیں. تو لوگ کوشچننگ کر رہے ہوتے ہیں کہ ہم نے تو یہ پڑھا تھا, ہم نے تو وہ پڑھا تھا. ہم نے وہی چیزیں آپ کو پڑھانی ہے جو ہماری ٹیکسٹ بکس میں موجود ہیں, کیونکہ جب بھی ایگزامنر کوشچن بنائے گا ٹیکسٹ بکس کو دیکھ کر بنائے گا, نہ کہ ڈفرینٹ جو رائٹرس موجود ہیں, آتھرس موجود ہیں, انہوں نے جو یہ سٹوریز بتائی ہیں اس کی بیس پر. ٹھیک ہے, تو محمد بن قاسم بلونگ ٹو ثقافی ٹرائب, ان کا یہ قبیلہ تھا جس سے وہ بلونگ کرتے تھے. محمد بن قاسم آلسو نون ایز دی لقب آف اماد الدین, ان کا لقب تھا, واز این عرب کمانڈر آف دی امیید کیلیفیٹ. یاد رکھے گا, سم ٹائمز پوچھا جاتا ہے کہ بتائیں محمد بن قاسم کا تعلق کس
कैलिफेट से था, तो उमैयद कैलिफेट से उनका ताल्लुक था. द इमादुद्दीन लिटरल मीनिंग इज पिलर ऑफ इस्लाम. इमादुद्दीन जो उनका लक़ब था, इसकी लिटरल मीनिंग क्या है? इसकी लिटरल मीनिंग है द पिलर ऑफ इस्लाम. ठीक है, इन चीज़ों को नोट डाउन करते जाइए. ठीक है, एक और चीज़ आप याद रखेगा, आप अगर अपने हैंड रिटन नोट्स बनाएंगे, ठीक है, हैंड रिटन नोट्स बनाने से आपको क्या फ़ायदा होगा? हैंड रिटन नोट्स बनाने से आपको ये फ़ायदा होगा कि चीज़ें आपको लॉन्ग टर्म तक याद रहेंगी. अक्सर क्या होता है, अक्सर ये होता है कि हम चीज़ों को सिर्फ़ और सिर्फ पढ़ लेते हैं, जो कि फिर क्या होता है कि वो चीज़ें हमें लॉन्ग टर्म तक याद नहीं रहती. ठीक है, मेरे बहुत से स्टूडेंट्स हैं जिन्होंने कामयाबियाँ समेटी हैं, तो उनकी एक आदत थी कि वो हैंड रिटन नोट्स बनाते थे. हैंड रिटन नोट्स से क्या मुराद है? जिस तरह से हम जब स्कूल जाते थे, थोड़ा सा अपने आप को आज से 15 से 20 साल पहले ले जाइए. जब हम स्कूल जाते थे, छठी सातवीं आठवीं जमात में होते थे, तो हमारा एक टीचर ब्लैक बोर्ड पर या वाइट बोर्ड पर हमें सबक लिखवाता था और हम उसे नोट डाउन करते थे. वो क्यों स्ट्रेटजी अपनाई जाती थी? क्योंकि जिस चीज़ को हम लिखते हैं उस चीज़ को हम लॉन्ग टर्म तक याद रख सकते हैं. ठीक है, तो यूँ समझिए, इस क्लास को आप अपनी स्कूल की क्लास समझिए. जो चीज़ भी आपकी इस वाइट स्क्रीन पर, जो कि इस वक्त आपको नज़र आ रही है, जो भी कुछ यहाँ पर पढ़ाया जा रहा है, अगर आप उसके अपने हैंड रिटन नोट्स बनाएंगे तो कामयाबी का तनासब 110% रहेगा. याद रखिएगा, कामयाबी का तनासब 110% रहेगा. क्यों? क्योंकि जब आपने अपने हाथों से नोट्स बनाएंगे तो ये आपको लॉन्ग टर्म तक याद रहेंगे. ऑब्वियसली पीडीएफ नोट्स आपको प्रोवाइड किए जाएंगे, तो पीडीएफ नोट्स पर अगर आप इंहिसार करेंगे तो चीज़ें लॉन्ग टर्म तक याद नहीं रह सकती. जब भी आप अपने हाथ से कोई चीज़ लिखते हैं तो वो लॉन्ग टर्म तक आपको याद रहेगी. ड्यूरिंग द रीन ऑफ कैलिफ अल वलीद वन, लेट द मुस्लिम्स कंक्वेस्ट ऑफ सिंध एंड मुल्तान फ्रॉम द थर्ड एंड द लास्ट महाराजा ऑफ ब्राह्मण डायनेस्टी, राजा दाहिर से उनकी ये लड़ाई हुई है. अब जैसा कि मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया कि बहुत से लोग कहेंगे कि राजा दाहिर हक पर था, काफ़ी लोग कहेंगे कि नहीं, मोहम्मद बिन कासिम हक पर था. तो हमने सिर्फ और सिर्फ वो चीज़ें आपको पढ़ानी है जो टेक्स्ट बुक्स में हमें पढ़ाई गई, क्योंकि जो एग्ज़ामिनर है उसने जो पेपर बनाना है आपका, ठीक है, वो डिफरेंट ऑथर्स की ओपिनियन पर नहीं बनाना. ठीक है, जो चीज़ें आपको टेक्स्ट बुक्स में पढ़ाई गई हैं कि मोहम्मद बिन कासिम हक पर थे तो बस हक पर थे. ठीक है, आप अपना पॉइंट ऑफ व्यू ज़रूर रखें, लेकिन एग्ज़ाम्स पॉइंट ऑफ व्यू से जब भी आप पढ़ेंगे तो आपको यही याद रखना है कि मोहम्मद बिन कासिम ने राजा दाहिर पर हमला किया. क्यों किया, उसकी रीजंस भी आगे आपको बताई जाएंगी. मोहम्मद बिन कासिम डिफीटेड राजा दाहिर इन ईयर 711 एडी में उन्होंने राजा दाहिर को शिकस्त दी है. सिंध वाज कंकर्ड बाय मोहम्मद बिन कासिम ड्यूरिंग द उमैयद कैलिफेट पीरियड. ठीक है, तो उमैयद कैलिफेट पीरियड के दौरान मोहम्मद बिन कासिम ने सिंध को फतह किया. इस वजह से सिंध को कहा जाता है बाबुल इस्लाम, कि सबसे पहले इस्लाम यहाँ पर आया. उसके बाद द फर्स्ट मुस्लिम इन्वेजन टू इंडिया वाज लेड बाय मोहम्मद बिन कासिम. ये इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं. ठीक है, तो साथ साथ नोट डाउन करते जाइए ताकि ये चीज़ें आपको लॉन्ग टर्म तक याद रह सकें. रीज़न बिहाइंड मुस्लिम इन्वेजन ऑफ सिंध, क्यों हमला किया गया मोहम्मद बिन कासिम की जानिब से राजा दाहिर पर? तो हजाज बिन यूसुफ आस्क्ड द राजा दाहिर टू सेट फ्री द वुमेन एंड चिल्ड्रन बट ही रिफ्यूज टू डू सो. हजाज बिन यूसुफ ने राजा दाहिर से ये कहा कि वो कैद में मौजूद औरतों और बच्चों को रिहा कर दे, लेकिन राजा दाहिर ने ये सब नहीं किया. ऑन हिज रिफ्यूज़ल हजाज बिन यूसुफ सेंड अ जनरल टू पनिश राजा दाहिर. तो हजाज बिन यूसुफ ने अपना एक जनरल राजा दाहिर को सज़ा देने के लिए भेजा. हिज नेम वाज अब्दुल्ला बिन हिनियान. उनका क्या नाम था? अब्दुल्ला बिन हिनियान उसका नाम था, जो कि हजाज बिन यूसुफ ने एक जनरल भेजा राजा दाहिर की जानिब. आफ्टर द डेथ ऑफ अब्दुल्ला बिन हिनियान, हजाज बिन यूसुफ सेंड मोहम्मद बिन कासिम टू फाइंड विद द राजा दाहिर. जब अब्दुल्ला बिन हिनियान वफ़ात पा गए तो उसके बाद हजाज बिन यूसुफ ने मोहम्मद बिन कासिम को राजा दाहिर से लड़ने के लिए भेजा. द रिलेशन ऑफ मोहम्मद बिन कासिम विद हजाज बिन यूसुफ वाज नेफ्यू एंड सन इन लॉ. अक्सर ये रिलेशन पूछा जाता है कि मोहम्मद बिन कासिम का हजाज बिन यूसुफ से क्या रिलेशन था. तो मोहम्मद बिन कासिम का हजाज बिन यूसुफ से रिलेशन था नेफ्यू और सन इन लॉ का. ठीक है, तो ये चीज़ें आपने नोट डाउन करनी है. When Muhammad bin Qasim attacked Sindh, his age was just 17 years old. जब मोहम्मद बिन कासिम ने सिंध पर हमला किया तो उनकी जो उम्र थी वो महज 17 साल थी. When Muhammad bin Qasim attacked Sindh, his army strength was approximately 12,000. जब मोहम्मद बिन कासिम ने सिंध पर हमला किया है तो मोहम्मद बिन कासिम की जो आर्मी थी उसके साथ जो लोग थे
کتنے لوگوں پر مشتمل تھے؟ ان لوگوں کی تعداد تھی تقریباً 12,000. ٹھیک ہے. محمد بن قاسم اسٹیڈ ایٹ مکران فار 1 month. ٹھیک ہے. تو محمد بن قاسم مکران میں کتنا عرصہ رہے ہیں؟ تقریباً 1 ماہ رہے ہیں. ہارون واز دی گورنر آف مکران. ہارون کون تھے اس وقت؟ گورنر تھے مکران کے. ٹھیک ہے. راجہ داہر واز دی تھرڈ اینڈ لاسٹ رولر آف برہمن ڈائنیسٹی. تو راجہ داہر تھرڈ اور لاسٹ رولر تھے برہمن ڈائنیسٹی کے. ڈفرنٹ ڈائنیسٹیز آپ کو آگے چل کر ہم نے پڑھانی ہے جو ایگزامس پوائنٹ آف ویو سے امپورٹنٹ ہے. دا اسٹرینتھ آف راجہ داہر آرمی واز اپروکسیمیٹلی 1 lakh. تو محمد بن قاسم کی جو آرمی کی تعداد تھی وہ کتنی تھی؟ وہ 12,000 تھی. لیکن راجہ داہر اس کے مقابلے میں 1 لاکھ ان کے پاس فوج تھی. دا بیٹل آف ارور. بیٹل آف ارور سے متعلق کافی ایم سی کیوز پوچھے جاتے ہیں. واز فاٹ بٹوین محمد بن قاسم اینڈ راجہ داہر. یاد رکھیے گا بیٹل آف ارور لڑی گئی ہے محمد بن قاسم اور راجہ داہر کے درمیان. منصورہ واز دی سٹی نیم وچ واز اسٹیبلشڈ بائی محمد بن قاسم. منصورہ جو شہر ہے اس کو اسٹیبلش کرنے والے کون ہیں؟ وہ ہیں محمد بن قاسم. جے سنگھ جو ہے وہ راجہ داہر کے کون تھے؟ بیٹے تھے جس نے اسلام قبول کیا. ٹھیک ہے. رانی بائی واز دی نیم آف راجہ داہر وائف. ان کی جو بیگم کا نام تھا، راجہ داہر کی بیگم کا نام تھا وہ رانی بائی تھا. اکثر یہ ایم سی کیوز پی پی ایس سی میں بہت بار پوچھا جا چکا ہے. سساکر واز دی منسٹر آف راجہ داہر. سساکر کون تھے؟ سساکر جو تھے وہ منسٹر تھے کس کے؟ راجہ داہر کے. آفٹر کیپچرنگ الور محمد بن قاسم کنکرڈ ملتان. تو محمد بن قاسم نے الور کو فتح کرنے کے بعد ملتان کو فتح کیا. ٹھیک ہے. دیبل اینڈ الور آر دی اینشنٹ نیمز آف پلیسز ان سندھ. یاد رکھیے گا دیبل الور جو ہیں یہ پرانی سندھ کے شہر کہلاتے ہیں. ٹھیک ہے. محمد بن قاسم واز کالڈ بیک بائی سلیمان بن عبد المالک نے محمد بن قاسم کو واپس بلایا اور ان کو سزا دی اور وہ پھر غالباً کہا جاتا ہے کہ وہ جیل میں ہی وفات پا گئے. ٹھیک ہے. اب ہم پڑھتے ہیں محمود غزنوی کو. محمود غزنوی کے حوالے سے بھی کافی کچھ پاکستان اسٹڈیز میں پوچھا جاتا رہا ہے اور ہم اپنی اردو کی کتاب میں اگر میں آپ کو 8ویں یا 7ویں کلاس کی بکس کے اندر لے کر چلوں تو محمود غزنوی کے حوالے سے ایک پورا لیسن موجود ہے. تو محمود آف غزنوی واز بورن ان ٹاؤن آف غزنی میں یہ پیدا ہوئے ہیں. کب پیدا ہوئے ہیں؟ 917 AD میں یہ پیدا ہوئے ہیں. اس کے علاوہ سبکتین واز دی فادر آف محمود غزنوی. سبکتین کون تھے؟ وہ فادر تھے محمود غزنوی کے. دا سیکنڈ فیز آف مسلم ایکسپینشن بگین ود دا اسٹیبلشمنٹ آف ٹرکش ڈائناسٹی. اب محمود غزنوی کا تعلق کس ڈائناسٹی سے تھا؟ تو یاد رکھے گا ٹرکش ڈائناسٹی سے ان کا تعلق تھا. ٹھیک ہے. بیٹل آف وائے ہند 1 کی بات کریں جسے بیٹل آف پشاور بھی کہا جاتا ہے واز فاٹ ان 1001 AD بٹوین محمود آف غزنوی اینڈ جے پالا کے درمیان یہ جنگ لڑی گئی ہے. بیٹل آف پشاور یا بیٹل آف وائے ہند. اکثر ایم سی کیوز میں بیٹل آف وائے ہند 1 پوچھا جاتا ہے اور بیٹل آف پشاور کے نام سے بھی آپ سے یہ ایم سی کیوز پوچھا جا سکتا ہے کہ کن لوگوں کے کن 2 فرد کے درمیان یہ جنگ لڑی گئی ہے. تو محمود آف غزنوی اور جے پالا کے درمیان یہ جنگ لڑی گئی. جے پالا committed suicide after the battle with محمود غزنوی. تو جے پالا نے خودکشی کر لی، سوئسائڈ کر لی محمود غزنوی کی اس شکست کے بعد، کیونکہ ان کو بہت بری طرح شکست ہوئی تھی جے پالا کو. اینڈ دین ہی کمیٹڈ سوئسائڈ. ٹھیک ہے. محمود غزنوی انویڈڈ انڈو پاکستان فار 17 ٹائمز. ٹھیک ہے. 17 دفعہ انہوں نے سب کانٹیننٹ کے اس خطے کو جسے آج ہندوستان اور پاکستان کے نام سے جانا جاتا ہے تو 17 دفعہ محمود غزنوی نے اسے فتح کیا ہے. سومناتھ کا مندر، سومناتھ کا ٹیمپل آپ نے اردو کے لیسن میں پڑھا ہوگا، از لوکیٹڈ ان گجرات اسٹیٹ آف انڈیا، جسے محمود غزنوی نے اپنے ہاتھوں سے تباہ کیا تھا، توڑا تھا. محمود غزنوی ڈسٹرائڈ سومناتھ کا مندر ٹیمپل ان 1026 AD. محمود غزنوی میڈ لاہور ایز کیپٹل آف ہز امپائر. تو محمود غزنوی نے لاہور کو اپنا دارالخلافہ منتخب کیا. ڈیورنگ دا رین آف محمود غزنوی لاہور واز آلسو کالڈ دی اسمال غزنی. غزنی میں یہ پیدا ہوئے تھے اور اس وقت میں لاہور کو اسمال غزنی کے نام سے بھی جانا گیا. ڈیورنگ دی غزنوی رول لاہور نون ایز دی سٹی آف غازیز، سینٹس، انٹلیکچوئلس اینڈ اسلامک کلچر. ٹھیک ہے. یاد رکھیے گا محمود غزنوی کے دور کے اندر لاہور کو سٹی آف غازیز، سٹی آف سینٹس، سٹی آف انٹلیکچوئلس اینڈ اسلامک کلچر کا شہر کہا جاتا تھا. غزنی سٹی دیٹ بیکیم the city of mosque, madrasas and libraries during the reign of محمود غزنوی کے دور میں غزنی شہر کو
سٹی آف ماسک، سٹی آف مدرساز اینڈ سٹی آف لائبریریز کے نام سے بھی جانا گیا. محمود غزنوی واز نون ایز دی ایبڈکٹر آف اسکالرس. محمود غزنوی کو جو لقب دیا گیا وہ کیا دیا گیا تھا؟ ایبڈکٹر آف اسکالرس. البیرونی کیم ٹو انڈیا along with محمود غزنوی. یاد رکھیے گا البیرونی انڈیا تشریف لائے ہیں کس کے ساتھ؟ محمود غزنوی کے ساتھ. حضرت داتا گنج بخش علی حجویری کیم ٹو انڈیا ود محمود غزنوی. تو حضرت داتا گنج بخش علی حجویری انڈیا میں کس کے ساتھ تشریف لائے ہیں؟ محمود غزنوی کے ساتھ. شاہ نامہ، شاہ نامہ a Persian book was written by فردوسی. شاہ نامہ ایک پرشین بک ہے جو کہ کس نے لکھی ہے؟ فردوسی نے لکھی ہے. فردوسی کون تھے؟ فردوسی جو تھے وہ کورٹ لائر تھے محمود غزنوی کے. ٹھیک ہے، شاہ نامہ واز ریٹن ان پرشین لینگویج، تو پرشین لینگویج میں یہ لکھی گئی ہے. اس کے بعد سومرا ڈائنیسٹیز کے حوالے سے ہم تھوڑا سا آپ کو بتاتے چلے. ٹھیک ہے، دا فرسٹ کیپٹل آف سومرا ڈائنیسٹی واز منصورہ. پہلا کیپٹل جو سومرا ڈائنیسٹی کا تھا وہ منصورہ تھا. اور محمد بن قاسم کو پڑھاتے ہوئے میں نے آپ کو بتایا جو منصورہ سٹی تھا یہ کس نے اسٹیبلش کیا تھا؟ محمد بن قاسم نے اسٹیبلش کیا تھا. سومرا ڈائنیسٹی رولڈ ان انڈیا فار 402 ایئرس. 1035 سے لے کر 1439 تک انہوں نے حکومت کی ہے. فرسٹ کنگ آف دی سومرا ڈائنیسٹی واز کنگ عمر. ٹھیک ہے، محمد غوری. تو محمد غوری کے حوالے سے پڑھ لیتے ہیں. شہاب الدین محمد غوری ان کا یہ پورا نام تھا. بلانگ ٹو دی غور ڈائنیسٹی سے ان کا تعلق تھا. ہی واز بورن ایٹ خراسان جو کہ افغانستان کا شہر ہے. 1149 میں یہ پیدا ہوئے ہیں. محمد غوری اینڈ ہز بردر غیاث الدین محمد کیپچرڈ غزنی. انہوں نے 1173 کے اندر غزنی شہر کو کیا کیپچر کیا. محمد غوری اسٹیبلش دی مسلم رول ان نارتھ انڈیا میں انہوں نے اپنا رول کیا ہے. محمد غوری کیپچرڈ ملتان اینڈ اچ ان 1175. تو 1175 میں انہوں نے ملتان اور اچ کو کیپچر کیا. محمد غوری کیپچرڈ پشاور ان 1179 AD. محمد غوری ڈیفیٹڈ خسرو ملک اینڈ بیکیم دا کنگ آف لاہور ان 1186 میں انہوں نے خسرو ملک کو شکست دی اور لاہور کے کنگ بنے 1186 کے اندر. لاسٹ ہندو رولر آف سب کانٹیننٹ واز پرتھوی راج چوہان. لاسٹ رولر جو تھے ہندو رولر جو تھے سب کانٹیننٹ کے وہ کون تھے؟ وہ پرتھوی راج چوہان تھے. اکثر آپ نے اگر آج سے 10-15 سال پہلے اسٹار پلس بہت زیادہ دیکھا جاتا تھا تو وہاں پر ایک ڈرامہ سیریز چلی تھی پرتھوی راج چوہان جس میں انہوں نے پرتھوی راج کو ایک ہیرو کے طور پر پیش کیا تھا. وہ لاسٹ ہندو رولر تھے سب کانٹیننٹ کے. ہی بلانگ ٹو چاہا مانا ڈائنیسٹی. ان کا تعلق چاہا مانا ڈائنیسٹی سے تھا. فرسٹ بیٹل آف ترانا. فرسٹ بیٹل آف ترانا was fought between غوری and پرتھوی راج in 1191 AD and غوری was defeated جس میں غوری کو شکست ہوئی. سیکنڈ بیٹل آف ترانا was fought between محمد غوری and پرتھوی راج in 1192 کے درمیان یہ جنگ لڑی گئی ہے. محمد آف غور stepped down the Indus into India, defeated the Rajput Confederacy there in 1192 and captured Delhi. Muhammad Ghori died due to attack of کھوکرس. کھوکرس نے ان پر حملہ کیا ہے 1206 میں جس کے بعد ان کی ہلاکت ہوئی. محمد غوری کا جو مزار ہے وہ جہلم کے اندر آج بھی واقع ہے. سلیو ڈائنیسٹی. سلیو ڈائنیسٹی سے ریلیٹڈ کافی کچھ پوچھا جاتا رہا ہے. تو قطب الدین ایبک was a slave and general of محمد غوری. تو قطب الدین ایبک کون تھے؟ قطب الدین ایبک اصل میں محمد غوری کی جو فوج کے جنرل تھے اور سلیو تھے. ٹھیک ہے، قطب الدین was purchased as a slave in his childhood by قاضی فخر الدین عبد العزیز کوفی نے ان کو ایز اے سلیو خریدا. آفٹر غوری who was the in charge of انڈو پاک وہ تھے قطب الدین. ٹھیک ہے، غوری کے بعد، غوری کی وفات کے بعد جو سب کانٹیننٹ پہ ہندو پاک پر جیسے چارج سنبھالا وہ تھے قطب الدین. دا فاؤنڈیشن آف دا فرسٹ انڈیپینڈنٹ ٹرکش کنگڈم ان انڈیا واز لیڈ بائی قطب الدین ایبک. ٹھیک ہے، سلیو ڈائناسٹی ان انڈیا واز فاؤنڈیڈ بائی قطب الدین ایبک. سلیو ڈائناسٹی کے حوالے سے پوچھا جاتا ہے کہ اس کے فاؤنڈر کون ہے، تو اس کی بنیاد کس نے رکھی ہے؟ تو اس کی بنیاد رکھی ہے قطب الدین ایبک نے. یہ MCQs بہت بار پوچھا جا چکا ہے. ٹھیک ہے، نوٹ ڈاؤن کیجئے گا. دا سلیو ڈائناسٹی واز فاؤنڈیڈ ان انڈیا ان
1206. Capital of Qutbuddin Aibak, उनका जो capital था वो लाहौर था. The official language of Delhi सल्तनत की उस वक्त जो ऑफिशियल लैंग्वेज थी वो कौन सी थी, वो पर्शियन थी, फारसी. ठीक है. ऐबक स्लेव डायनेस्टी वाज टाइटल्ड एज लक बख्श. मस्जिद कुव्वत इस्लाम, मस्जिद कुव्वत इस्लाम वाज कंस्ट्रक्टेड बाय कुतुबुद्दीन ऐबक. मस्जिद कुव्वत इस्लाम किसने बनाई है, ये कुतुबुद्दीन ऐबक ने इसको बनाया था, इसकी तामीर की थी. मस्जिद कुव्वत इस्लाम इज़ लोकेटेड इन दिल्ली में, आज भी एक मस्जिद मौजूद है, बहुत कदीम मस्जिद है. वन minaret of मस्जिद कुव्वत इस्लामी is known as कुतुब मीनार. It was constructed in the memory of सूफी ख्वाजा बख्तियार काकी की याद में ये बनाई गई. 2.5 और जिसे 2.5 दिन का झोपड़ा भी कहा जाता है, was constructed in अजमेर by कुतुबुद्दीन ऐबक. 2.5 और हट जिसे 2.5 दिन का झोपड़ा कहा जाता है, कुतुबुद्दीन ऐबक ने इसको तामीर करवाया, कहाँ पर, अजमेर में. कुतुबुद्दीन ऐबक was died in 1210 AD and buried in लाहौर. इनको फिर लाहौर में दफनाया गया. कुतुबुद्दीन ऐबक died while playing polo. तो ये पोलो खेल रहे थे, पोलो खेलते हुए ये नीचे गिरे और जिसके बाद इनकी वफात हुई. ठीक है. आफ्टर द डेथ ऑफ कुतुबुद्दीन ऐबक, आराम शाह जो थे वो बिकेम द नेक्स्ट सुल्तान ऑफ दिल्ली सल्तनत. तो कुतुबुद्दीन ऐबक की वफात के बाद जो नेक्स्ट सुल्तान बने हैं दिल्ली सल्तनत के, वो कौन बने हैं, वो हैं आराम शाह. अल्तमिश इज कंसिडर्ड द रियल फाउंडर ऑफ दिल्ली सल्तनत. तो अल्तमिश को क्या कहा जा सकता है, द रियल फाउंडर ऑफ दिल्ली सल्तनत. ये एमसीक्यूज भी बहुत बार रिपीट हो चुका है. सुल्तान अल्तमिश डिफीटेड आराम शाह एंड असेंडेड टू द थ्रोन इन 1211 AD. अल्तमिश शिफ्टेड हिज कैपिटल फ्रॉम लाहौर टू दिल्ली. तो अल्तमिश ने क्या किया, अल्तमिश ने जो पहला काम किया कि उसने अपना जो दारुल खिलाफा था, कैपिटल था, वो लाहौर से दिल्ली मुंतकिल किया. थर्ड बैटल ऑफ टेरेन वाज फॉट इन 1216 AD बिटवीन सुल्तान अल्तमिश एंड ताजुद्दीन यल्दीज के दरमियान ये जंग लड़ी गई है. सिल्वर टांका, अक्सर आपने पीपीएससी के एग्ज़ाम्स में ये 2.5 दिन का झोपड़ा और इसी के साथ साथ सिल्वर टांका, इस तरह के क्वेश्चन सुने होंगे. पीपीएससी बहुत ज़्यादा सवाल करता है. तो सिल्वर टांका इंट्रोड्यूस्ड बाय अल्तमिश. ठीक है. सिल्वर टांका इंट्रोड्यूस कराया गया अल्तमिश की जानिब से. इक़्तिदारी सिस्टम वाज लैंड बेस्ड एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम. इक़्तिदारी सिस्टम जो था एक लैंड बेस्ड एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम था इन दिल्ली सल्तनत. दिस सिस्टम वाज इंट्रोड्यूस्ड बाय सुल्तान अल्तमिश. ठीक है. इस सिस्टम को किसने इंट्रोड्यूस करवाया है, सुल्तान अल्तमिश ने. सुल्तान अल्तमिश डिवाइडेड हिज एम्पायर इनटू इक्तास. इन्होंने जो अपना एम्पायर था उसको किस चीज़ में तकसीम किया, इक्तास में उसको तकसीम किया. सुल्तान अल्तमिश सेव्ड दिल्ली सल्तनत फ्रॉम अटैक्स ऑफ चंगेज़ खान. तो चंगेज़ खान के हवाले से आपने जो ड्रामा सीरीज़ चली 1-1.5 साल पहले अर्तुगरुल, तो उसमें चंगेज़ खान के हवाले से जो जुल्म सितम वो करता था वो दिखाया गया. तो सुल्तान अल्तमिश ने दिल्ली सल्तनत को जो चंगेज़ खान के हमले से क्या किया, सेव किया, बचाया. सुल्तान अल्तमिश वाज द कंटेम्प्रेरी ऑफ चंगेज़ खान. ठीक है. शमसुद्दीन अल्तमिश कंप्लीटेड द कंस्ट्रक्शन ऑफ कुतुब मीनार. कुतुब मीनार की जो कंस्ट्रक्शन थी वो किसने कंप्लीट करवाई है, शमसुद्दीन अल्तमिश ने. शमसुद्दीन अल्तमिश डाइड इन 1236 AD. अच्छा, उसके अलावा रुकनुद्दीन फिरोज असेंडेड द दिल्ली सल्तनत आफ्टर द डेथ ऑफ सुल्तान अल्तमिश. के बाद इन्होंने दिल्ली सल्तनत की बागडोर संभाली. रज़िया सुल्तान के हवाले से OTS बहुत ज़्यादा क्वेश्चन करता है, ओपन टेस्टिंग सर्विस. तो याद रखिएगा, रज़िया सुल्तान विद द हेल्प ऑफ तुर्कान चेहाल गानी दी थ्रोन दी रुकनुद्दीन फिरोज को 1236 में इन्होंने शिकस्त दी और दिल्ली सल्तनत पर काबिज रहे. द फर्स्ट एंड द लास्ट वुमन रूलर ऑफ दिल्ली सल्तनत वाज रज़िया सुल्तान. तो लास्ट और फर्स्ट वुमन रूलर जो दिल्ली सल्तनत पर आई हैं उसका नाम था रज़िया सुल्तान. रज़िया सुल्तान वाज द डॉटर ऑफ सुल्तान अल्तमिश. ये सुल्तान अल्तमिश की बेटी थी. रज़िया सुल्तान कौन थी, ये सुल्तान अल्तमिश की बेटी थी. ये एमसीक्यूज भी आपसे पूछा जा सकता है. लेट्स मूव ऑन. इसके अलावा मलिक इख्तियारुद्दीन अल्तूनिया, हस्बैंड ऑफ रज़िया सुल्तान, वाज द रूलर ऑफ बठिंडा एंड बंगाल. रज़िया सुल्तान के जो शोहर थे मलिक इख्तियारुद्दीन, वो कौन थे, वो बठिंडा एंड बंगाल के जो रूलर थे. मुइजुद्दीन बहराम डिथ्रोन्ड रज़िया सुल्तान इन 1240.
تو رضیہ سلطان کو کس نے شکست دی ہے؟ معیز الدین بہرام نے رضیہ سلطان کو 1240 میں شکست دی. بہاؤالدین بالبن کنگ آف دہلی سلطنت called himself as the deputy of God. نائب خدا یہ کہتے تھے. یہ بہاؤالدین بالبن کنگ آف دہلی سلطان called himself as the deputy of God. نائب خدا اپنے آپ کو کہتے تھے. بالبن was first to introduce نوروز فیسٹیول. انہوں نے نوروز فیسٹیول دہلی سلطنت میں انٹروڈیوس کروایا. بالبن سلطان آف دہلی اسٹارٹڈ ٹریڈیشن آف سجدہ اینڈ فیٹ کیسنگ کا بھی جو ایک ٹریڈیشن تھا وہ بالبن نے انٹروڈیوس کروایا. دا سلیو ڈائناسٹی لاسٹڈ فرام 1206 ٹو 1290. 1206 سے لے کر 1290 تک سلیو ڈائناسٹی قائم رہی. سلیو ڈائناسٹی رول فار 84 ایئرس. تقریباً 84 سال انہوں نے حکومت کی ہے. موسٹ امپورٹنٹ ایم سی کیوز جو بھی ٹاپکس آج آپ کو پڑھائے گئے اس سے ریلیٹڈ جو ایم سی کیوز آپ سے ایگزامس میں پوچھے جا سکتے ہیں وہ یہ ہیں. محمد بن قاسم واز بورن ان 695 AD. محمد بن قاسم belong to which tribe؟ تو محمد بن قاسم کا تعلق کس سے تھا؟ ثقافی ٹرائب سے تھا. محمد بن قاسم built the city as his capital. تو منصورہ کو شہر کو انہوں نے اسٹیبلش کیا اور اس کو اپنا کیپٹل بنایا. ان وچ ایئر محمد بن قاسم ڈائڈ؟ تو محمد بن قاسم 18 جولائی 715 AD میں وفات ان کی ہوئی ہے. واٹ واز دی ریلیشن آف محمد بن قاسم ود حجاج بن یوسف؟ ہم تھیوری میں پڑھ چکے ہیں. تو نیفیو اینڈ سن ان لا ان کے آپس میں رشتہ تھا. کوشچن نمبر 6. سندھ واز کنکرڈ بائی محمد بن قاسم ڈیورنگ دی ڈیش پیریڈ؟ امید پیریڈ کے درمیان، امید کیلفیٹ کے درمیان انہوں نے سندھ کو فتح کیا. دا ٹائٹل کنکرر اور سینٹرل ایشیا واز گیون ٹو قتیبہ بن مسلم. ٹھیک ہے، ان کو یہ ٹائٹل دیا گیا. The Muslims came to Sindh 712 AD under the leadership of محمد بن قاسم کی سربراہی میں یہ سندھ میں تشریف لائے اور راجہ طاہر کو شکست دی. Who made پنجاب سندھ اینڈ بلوچستان پارٹ آف غزنوی امپائر؟ تو وہ محمود غزنوی نے اس کو حصہ بنایا ہے. کس کا؟ Who made پنجاب سندھ اینڈ بلوچستان پارٹ آف غزنوی امپائر؟ غزنوی امپائر کا محمود غزنوی نے پنجاب کو، سندھ کو، بلوچستان کو حصہ بنایا. When البیرونی came to India تھیوری میں ہم پڑھ چکے ہیں. تو 1017 میں البیرونی محمود غزنوی کے ساتھ انڈیا تشریف لائے. Who was called as kidnapper of scholar؟ جسے abductor of scholar بھی کا لقب بھی ملا تو وہ تھے محمود غزنوی. ٹھیک ہے، abductor of scholars بھی ان کو کہا جاتا ہے. فرسٹ کیپٹل آف سومرا ڈائناسٹی واز منصورہ. منصورہ جو کہ کیپٹل تھا محمد بن قاسم کا، محمد بن قاسم نے ہی منصورہ کو اسٹیبلش کیا. ٹھیک ہے. فار ہاؤ مینی ایئرس سومرو ڈائناسٹی رولڈ ان سندھ؟ تو تقریباً 402 سال انہوں نے حکومت کی ہے. ٹھیک ہے. ڈیش واز دی فرسٹ رولر آف سومرا ڈائناسٹی 111 to 126. تو وہ تھے الخفیف. ٹھیک ہے. سیکنڈ بیٹل آف ٹرین، یہ کوشچن دوبارہ سے میں انشاءاللہ پی ڈی ایف میں آپ کو صحیح کر کے دے دوں گا کہ یہاں پر سوال تھا کہ سیکنڈ بیٹل آف ٹرین میں کون کون مد مقابل تھے. وچ بیٹل ڈیڈ اوپن دی دہلی ایریا ٹو محمد غوری؟ تو وہ تھی سیکنڈ بیٹل آف ٹرین. اصل میں یہ کوشچن تھا جو کہ یہاں پر صرف آپشنز موجود ہیں. ٹھیک ہے، اس کو نوٹ ڈاؤن کر لیجئے گا. محمد غوری ڈیفیٹڈ پرتھوی راج چوہان ان دی سیکنڈ بیٹل آف ٹرین ان وچ ایئر؟ تو 1192 میں انہوں نے شکست دی ہے. ٹھیک ہے. اور پرتھوی راج چوہان کے حوالے سے میں آپ کو بتا چکا ہوں یہ لاسٹ رولر تھے دہلی سلطنت کے. دا فرسٹ بیٹل آف ٹرین ٹک پلیس بٹوین محمد غوری اینڈ پرتھوی راج چوہان آمنے سامنے ہوئے. امنگ دی سلطانز آف دہلی ہو پریزنٹڈ دی تھیوری آف کنگشپ؟ کس نے تھیوری آف کنگشپ پیش کی ہے؟ تو سلطان بالبن نے پیش کی ہے. قوت الاسلام ماسک از ان دہلی. قوت الاسلام ماسک کے حوالے سے میں آپ کو بتا چکا ہوں کہاں پر واقع ہے، دہلی میں واقع ہے. فادر آف دی سلیو ڈائناسٹی قطب الدین ایبک کو کہا جاتا ہے جو کہ پولو کھیلتے ہوئے وفات ان کی ہوئی. Which of the following rulers belong to slave dynasty؟ تو وہ تھے التمش. ٹھیک ہے، سارے کے سارے جو
स्लेव डायनेस्टी से जिनका ताल्लुक था, जिन रूलर्स का, वो मैं आपको थ्योरी में पढ़ा चुका हूँ. हाउ मेनी ईयर्स स्लेव डायनेस्टी रूल्ड इन इंडिया? तकरीबन 84 साल इन्होंने हुकूमत की है. वेयर वॉज कुतुबुद्दीन बरीड? कहाँ पर ये दफन है? तो लाहौर में इनका मकबरा आज भी मौजूद है. तो ये हमारा था पाकिस्तान स्टडीज़ का लेक्चर नंबर 1. उम्मीद करता हूँ कि स्ट्रेटजी, जिस स्ट्रेटजी से आपको पढ़ाया जा रहा है, आपको पसंद आई होगी. हमें फीडबैक से ज़रूर आगाह कीजिएगा कि आज आपको हमारा पहला लेक्चर कैसा लगा. तो मिलते हैं इंशाल्लाह कल एक नए लेक्चर के साथ. जब तक अपना बहुत ख्याल रखिएगा. अल्लाह हाफ़िज़.